Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum class. Hope you guys are safe and secure at home. Our today's topic is Constraints on Managers, Part 2, Chapter number 7. In our previous lecture, we discussed about two views of management, omnipotent and symbolic, external environment components, and organizational culture, constraints and challenges. Our today's lecture learning points are establishing and maintaining culture, how to establish and how to maintain culture by the organizational founders or the top management, learning of culture by employees, how the employees learn established culture, and current issues in organizational culture. Establishing and maintaining culture. किस तरह से एक ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर को इस्टेब्लिश किया जाता है और ना सिर्फ उसे इस्टेब्लिश किया जाता है बल्कि फिर उसको मेंटेन रखा जाता है यानी सस्टेन रखा जाता है कि वो बरकरार रहे। तो इसमें हमारे पास ये एग्जिबिट है। सबसे पहले इसमें फिलॉसफी ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस फाउंडर्स। ऑर्गेनाइजेशन जब बनाई जाती है तो उसके फाउंडर्स के एक स्पेसिफिक माइंडसेट होता है, उनकी जो है कुछ कस्टम्स या अप्रोचेस होती हैं जो उनके खुद के माइंडसेट के अकॉर्डिंग होती हैं। इसको हम फिलॉसफी भी कह सकते हैं कि उनकी फिलॉसफी क्या थी। उसके बाद वो जब ऑर्गेनाइजेशन के लिए एम्प्लॉयज को हायर करते हैं, उनको सिलेक्ट करते हैं, तो उसमें भी यही देखते हैं कि वो किस तरह से, जो एम्प्लॉयज हैं काम करना तो उन्हें आता है लेकिन वो किस तरह से ऑर्गेनाइजेशन के लिए फिट रह सकते हैं, यानी उनकी अपनी फिलॉसफी पर चलते हुए वो किस तरह से ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम कर सकते हैं। ये जब नेक्स्ट आते हैं तो उसमें हमारा एक टॉपिक है टॉप मैनेजमेंट एंड सोशलाइजेशन। अब सोशलाइजेशन क्या है? A process that helps new employees learn the organization's way of doing things. यानी देखा देखी किस तरह से सीखते हैं जी एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन में, टॉप मैनेजमेंट की चीज़ें देखते हैं और फिर उनको सीखते हैं, यानी वो कल्चर सीखते हैं और फिर वो ऑर्गेनाइजेशन कल्चर जो है वो मेंटेन रहता है, वो इस्टेब्लिश्ड होता है। तो ये हमारे पास एक पूरा प्रोसेस है। पहले फिलॉसफी शुरू होती है ऑर्गेनाइजेशंस के फाउंडर्स से, फिर वो फाउंडर्स जब आपके ना सिर्फ फाउंडर्स बल्कि उसके बाद भी जो टॉप मैनेजर्स आ रहे होते हैं आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, जो टॉप पोजीशंस पर होते हैं, लाइक योर सीईओ, लाइक द मेंबर्स ऑफ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जिसे आप कह लें, तो वो लोग जब सिलेक्ट करते हैं फर्दर एम्प्लॉयज़ को, उनको भी इसी लिहाज से सिलेक्ट किया जाता है जो उनकी ऑर्गेनाइजेशन के काम के लिए और उनके कल्चर के लिए फिट रहे। उसके बाद वो एम्प्लॉयज़ जो है सोशलाइजेशन के थ्रू उस कल्चर को समझते हैं, सीखते हैं और उसके बाद वो कल्चर मेंटेन रहता है। नेक्स्ट हम लोग ये चीज़ देखेंगे कि एम्प्लॉयज़ कल्चर को लर्न किस तरह से करते हैं। तीसरा स्टेप था सोशलाइजेशन के थ्रू, तो बेसिकली किस तरह से लर्न किया जाता है विया सोशलाइजेशन। तो एम्प्लॉयज़ कल्चर को लर्न कर सकते हैं विया स्टोरीज, रिचुअल्स, मटेरियल आर्टिफैक्ट्स एंड सिंबल्स, एंड द लास्ट वन इज लैंग्वेज। स्टोरीज सुनते हैं जी मोस्टली अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, अपने से पहले लोगों के काम सुनते हैं, अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो लोग बहुत बेहतर काम कर चुके होते हैं तो वो ऑर्गेनाइजेशन के हीरोज़ के तौर पे जाने जाते हैं, तो उनके बारे में स्टोरीज सुनते हैं कि वो किस तरह से काम करते थे, किस वे में काम करते थे। तो ये कल्चर को या वहाँ के जो है इन्वायरमेंट को समझने का बहुत बेहतर एक ऑप्शन है विया स्टोरीज। जब वो अपने सराउंडिंग से सुनते हैं ऑर्गेनाइजेशन के मुख्तलिफ लोगों के बारे में डिफरेंट स्टोरीज। रिचुअल्स से जान सकते हैं, रिचुअल्स मतलब रस्म या जो भी रिवाज एक होता है, हर जगह का अपने अलग रिचुअल्स होती हैं, हर ऑर्गेनाइजेशन की अपनी अलग रिचुअल्स होती हैं, इसके थ्रू वो समझ सकते हैं कल्चर को। एंड देन कम्स अ मटेरियल आर्टिफैक्ट्स एंड सिंबल्स। इसको आप इस तरह से देखें कि वो किस तरह से एम्प्लॉयज ड्रेस करते हैं, किस तरह से टॉप एग्जीक्यूटिव्स को जो है वो ऑटोमोबाइल्स प्रोवाइड की जाती हैं,
یا پھر ایٹ دا موسٹ ہائیسٹ لیول جو ہے کارپوریٹ ایئر کرافٹ ہیں جو پرووائڈ کیے جاتے ہیں. تو یہاں سے آرگنائزیشن کی کلچر کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ وہاں کے لوگ فارمل ڈریسنگ کرتے ہیں نا پراپر وے. ایک اسپیسیفک وے ہوتا ہے آرگنائزیشنس کا. لائک بینکرس کے لیے ہوتا ہے جی سوٹ بوٹ پہن کے ہر وقت بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو آرگنائزیشن کی کلچر کے بارے میں یہ جو مٹیریلسٹک چیزیں ہیں نا کہ انہیں کیا کیا آگے انسینٹیوز ایون پرووائڈ کیے جاتے ہیں, بونسز وغیرہ پرووائڈ کیے جاتے ہیں, تو یہ اسی جو ہے وہ دائرے میں آتی ہیں میٹیریل آرٹیفیکٹس اینڈ سمبلس. لاسٹ ون از لینگویج کہ کس طرح کی لینگویج یوز کی جاتی ہے. پروفیشنل لینگویج ان ڈفرینٹ پریزنٹیشن ٹرمز میں ہم اسے دیکھ سکتے ہیں. تو اس طرح سے ان چار چیزوں کے تھرو امپلائیز جو ہے کلچر سیکھتے ہیں, یعنی سوشلائزیشن پر بات جاتی ہے. Our last topic for today is current issues in an organizational culture. کہ organizational culture میں اب current issues کیا ہیں. تو ہمارے پاس 3 ایشوز ہیں جی کہ کس طرح سے انوویٹو کلچر کریٹ کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد سیکنڈ ون از کہ کس طرح سے کسٹمر رسپانسو کلچر کریٹ کیا جاتا ہے, اینڈ دا لاسٹ ون از کریٹنگ اے سسٹینیبلٹی کلچر. فرسٹ ون ہم دیکھیں گے کریٹنگ این انوویٹو کلچر. انوویشن اور کریٹیوٹی کے بارے میں ہم لاسٹ جو ہے وہ کافی ڈیٹیل سے ڈسکس کر چکے ہیں. کچھ کریکٹرسٹکس ہیں انوویٹو کلچر کے جو یہاں ہم اسٹڈی کریں گے, اور پھر یہ دیکھیں گے کہ کس طرح سے یہ ایشو بن سکتے ہیں. تو کریکٹرسٹکس آف این انوویٹو کلچر ہمارے پاس سب سے پہلے ہے چیلنج اینڈ انوالومنٹ. کہ امپلائیز کی انوالومنٹ ہونی چاہیے آرگنائزیشن میں, نئے سے نئے آئیڈیاز ان کو لانے چاہیے, اور ان کو موٹیویٹڈ رہنا ہوتا ہے آرگنائزیشن میں. یہ ایک کریکٹرسٹک ہے انوویٹو کلچر کا. نیکسٹ ون از فریڈم. کہ امپلائیز کو فری ہینڈ دیا جاتا ہے, ایک میجر پاتھ وے تو دے دیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے, لیکن کس طرح سے کرنا ہے اور اس میں جو ہے انہیں فریڈم دی جاتی ہے تاکہ وہ ریلیکس ہو کر فری ہو کر کام کر سکیں اور بہتر کام کر سکیں. نیکسٹ ون از ٹرسٹ اینڈ اوپننس. امپلائیز پر ٹرسٹ کرنا چاہیے, امپلائیز کو سپورٹ کرنا چاہیے, ان کے لیے سپورٹیو انوائرمنٹ ہونا چاہیے. یہ کریکٹرسٹک ہے انوویٹو کلچر کا. نیکسٹ ون از آئیڈیا ٹائم. آئیڈیا ٹائم کو آپ اس طرح سے دیکھیں کہ اگر فار ایگزامپل آپ کو کوئی بھی اسائنمنٹ دی جاتی ہے یا کوئی بھی پریزنٹیشن دی جاتی ہے یا کوئی بھی کوئز دیا جاتا ہے, تو پریپریشن کے لیے آپ کو پہلے ایک پراپر ٹائم دیا جاتا ہے کہ اس کے بعد آپ نے اپنی اسائنمنٹ سبمٹ کرانی ہے یا اس کے بعد آپ کا کوئز ہے. سملرلی اگر ہم آرگنائزیشنل پرسپیکٹو میں دیکھیں تو اگر کوئی کسی پروجیکٹ سے ریلیٹڈ کوئی بھی میٹنگ ہو رہی ہو تو اس سے پہلے امپلائیز کو ایک اسپیسیفک ٹائم دیا جاتا ہے تاکہ وہ اچھی پریپریشن کے ساتھ آئیں. وہ آئیڈیا ٹائم کہلاتا ہے. وہ جو ٹائم ہوگا جو ان کو ٹو برنگ آئیڈیا ایٹ دا ٹیبل آف پروجیکٹ میٹنگ, اس کو ہم آئیڈیا ٹائم کہتے ہیں. اور وہ ایک پراپر ٹائمنگ ہونی چاہیے تاکہ بہتر آئیڈیاز لائے جا سکیں بائی امپلائیز. اس کے بعد ہے پلے فلنس اینڈ ہیومر. ہیومر کو آپ ہنسی مذاق یا طنز و مزاح میں نہ دیکھیں. اٹ جسٹ مینس کہ بہت زیادہ اسٹرکٹنیس نہیں ہونی چاہیے کہ امپلائیز کے لیے کام کرنا ہیکٹک ہو جائے. تھوڑی سی فرینکنیس رکھنی چاہیے تاکہ امپلائیز ریلیکس ہو کر فری ہو کر کام کریں. بہت زیادہ اسٹرکٹنیس نہیں ہو کہ وہ جو ہے ہیکٹک انوائرمنٹ میں کام کرنا سب کے لیے ایک پرابلمٹک ہی رہتا ہے میرے خیال میں. نیکسٹ ون از کنفلکٹ ریزولوشن. کنفلکٹ مینس اگر کوئی بھی تضاد آ رہا ہوتا ہے ان یور اوپینینز ان یور آئیڈیاز, تو ان کو ریزالو کرنا چاہیے. یہ کریکٹرسٹک ہے جی انوویٹو کلچر کا ایک. اس کے بعد ہم دیکھیں گے ڈیبیٹس ہوتی ہیں باقاعدہ. اگر کوئی ایک یا دو یا تین امپلائیز مینس آئیڈیاز لاتے ہیں اور کام ایک پر ہی کرنا ہے, ظاہری بات ہے, تو پہلے ان پر ڈیبیٹ ہوتی ہے, پھر ان میں سے بیسٹ کو جو ہے وہ چوز کیا جاتا ہے آفٹر ڈیبیٹنگ. اینڈ لاسٹ ون از رسک ٹیکنگ. انوویٹو کلچرز میں, انوویٹو آرگنائزیشنز میں ہمیشہ رسک لیا جاتا ہے. رسک ریگارڈنگ یور فائنینشیل انویسٹمنٹ کہ کتنا پیسہ آپ نے لگایا ہے, رسک ریگارڈنگ یور ٹائم انویسٹمنٹ,
ظاہری بات ہے آپ صرف پیسہ نہیں لگا رہے ہوتے، آپ اپنے بہت سے امپلائیز کا ٹائم لگا رہے ہوتے ہیں، آپ اپنی آرگنائزیشن کا ٹائم لگا رہے ہوتے ہیں، اس پر بہت عرصہ کام کرتے ہیں. تو ان دو چیزوں میں رسک لیا جاتا ہے انوویٹو کلچر میں. اب ہم نے کریکٹرسٹکس تو ان کے دیکھ لیے، اس کے بعد دیکھنے کہ یہ کریکٹرسٹکس ایشوز کس طرح سے بن سکتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم چیلنج اینڈ انوالومنٹ کو دیکھیں گے کہ جب ان امپلائیز کی جو انوالومنٹ ہوتی ہے وہ سم ٹائم پرابلمٹک ہو سکتی ہے. کیسے کہ جو ڈیسیژن آپ کی ٹاپ مینجمنٹ لیتی ہے وہ ایک براڈر ٹرم پر چیزوں کو دیکھ رہی ہوتی ہے، اوپر کے لیول سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، انہیں زیادہ چیزوں کا نالج ہوتا ہے بنسبت کہ وہ امپلائیز جو کہ ایک اسپیسیفک ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے ہوتے ہیں وہ وہیں تک محدود ہوتے ہیں. انہیں پوری آرگنائزیشن کا یا آرگنائزیشن کے باہر کا جو بھی انوائرمنٹ ہے کہ کس طرح سے وہ امپیکٹ ڈال رہا ہے آپ کی آرگنائزیشن پر، ان چیزوں کے بارے میں زیادہ نو ہاؤ نہیں ہوتا. تو یہ جو ہے آپ کا ایک ایشو بن سکتا ہے امپلائیز انوالومنٹ کہ انہیں انوالو تو کرنا ہے بٹ مے بی ان کی انوالومنٹ جو ہے وہ ایک محدود سوچ کی وجہ سے زیادہ فائدہ مند نہ ہو. اور چیلنج اس طرح سے ہی بن سکتا ہے جی آپ کے امپلائیز میں موٹیویشن سم ٹائمز کم ہو سکتی ہے، ان کی کمٹمنٹ کم ہو سکتی ہے آرگنائزیشنل گولز کے ساتھ. سو دیٹ کین بی این ایشو ٹو. نیکسٹ ہمارے پاس جو کریکٹرسٹک تھا فریڈم دینی چاہیے بٹ ٹو سم ایکسٹینٹ، تاکہ امپلائیز جو ہیں وہ بہت زیادہ اگر ریلیکس ہو جائیں تو وہ بھی پھر صحیح سے کام نہیں کرتے. اس کے بعد ہمارا ہے ٹرسٹ اینڈ اوپننس. اندھا اعتماد بھی نہیں کیا جا سکتا امپلائیز پہ، ظاہری سی بات ہے آپ انہیں سپورٹ کریں دیٹس گڈ بٹ ایسا نہیں ہے کہ ان کی غلطیوں پر بھی کنٹینیوس غلطیوں پر بھی ایک دو کی خیر ہوتی ہے. ظاہری بات ہے رسک جہاں لیا جا رہا ہوتا ہے وہاں تھوڑی بہت مسٹیکس بھی ہو جاتی ہیں بٹ کنٹینیوس مسٹیکس جو کہ آپ کی آرگنائزیشن کے لیے ایٹ دا اینڈ بہت زیادہ irreversible جو ہے وہ ہارم پہنچائیں، آپ کو ناقابل تلافی نقصان مطلب اگر پہنچائیں تو وہاں پرابلم ہو جاتا ہے. ٹرسٹ ایسا بھی ہوتا ہے جی سم ٹائمز آپ کی امپلائیز جو ہیں وہ کرپشن میں بھی انوالو ہو جاتے ہیں آرگنائزیشنل وے میں، اس طرح سے کہ آپ کے کچھ ایسے جو سیکرٹس ہوتے ہیں آرگنائزیشن کے ریگارڈنگ آئیڈیاز وہ باہر جا سکتے ہیں. اس کے بعد اگر ہم آئیڈیا ٹائم کی بات کریں تو ایک پراپر ٹائم تو دینا چاہیے لیکن اتنا زیادہ نہیں دینا چاہیے کہ ایک تو آپ کی ٹائم انویسٹمنٹ ضائع چلی جائے اور دوسری یہ کہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر امپلائی ایک بہت زیادہ ٹائم لینے کے بعد ایک اچھا ہی آئیڈیا دے. مے بی دا آئیڈیا کین بی اے فیلئر ٹو. تو وہ ٹائم جو آپ نے دیا ہوتا ہے نا وہ ضائع ہو جاتا ہے کیونکہ یہ امپلائیز کا جو ٹائم ہوتا ہے آرگنائزیشنز نے خریدا ہوتا ہے اور اس ٹائم کو صحیح طور پر یوٹیلائز کرنا ہی انوویٹو کلچرز کی سکسیس کی گارنٹی ہے. آفٹر دیٹ پلے فلنس اینڈ ہیومر. آپ بہت زیادہ اسٹرکٹنس نہ رکھیں، بہت زیادہ لینینٹ ہو جائیں اگر آرگنائزیشنز میں امپلائیز کے ساتھ تو امپلائیز بہت زیادہ ریلیکس ہونے کی وجہ سے ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں، ٹریک سے ہٹ جاتے ہیں. جی کنفلکٹ ریزولوشن اور ڈیبیٹس کو ہم ایک ساتھ دیکھتے ہیں کہ کنفلکٹ ریزالو ہو رہا ہے بٹ میں بھی کسی ایک پارٹی کے دل میں بات رہ گئی ہو. ڈیبیٹس میں کسی ایک کا آئیڈیا زیادہ بہتر طور پر جانا جائے جبکہ دوسرے کا آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ وہ آئیڈیا بہتر نہ ہو لیکن ایز اے ہول وہ زیادہ قابل بندہ ہو تو وہ بھی ڈس ہارٹ ہو جاتا ہے اور نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ پھر اس طرح کے آئیڈیاز نہیں لاتا آگے کیونکہ اس کو پہلے نہیں جو ہے وہ اپریشیٹ کیا جاتا. سو دیز تھنگس کین بی ایشو ٹو. اور رسک ٹیکنگ ہم نے ٹائم انویسٹمنٹ اور منی انویسٹمنٹ میں دیکھی ہے بات کہ یہ اس طرح سے بہت بڑا ایشو بن سکتا ہے کہ اگر آپ کی پروڈکٹ فیل ہو جائے. تو یہ ہمارے پاس کچھ کریکٹرسٹکس تھے انوویٹو کلچر کے. ان کو کریٹ کرنا کس طرح سے ایشو بن سکتا ہے، ان ہر چیز پر بہت خاص دھیان دیا جاتا ہے. امپلائیز کے انوالومنٹ پر، ان کی فریڈم پر، ان پر ٹرسٹ کس حد تک کرنا چاہیے، ان کو آئیڈیا ٹائم کیسے دینا چاہیے، کنفلکٹس ریزالونگ پر، ڈیبیٹس پر، رسک ٹیکنگ پر، ہر چیز کو ایک خاص طور پر ساتھ لے کر چلا جاتا ہے، اسپیشل اٹینشن دی جاتی ہے تاکہ وہ آپ کے لیے ایشو نہ بنے. اور آپ نے چونکہ سسٹین بھی رکھنا ہے انوویٹو کلچر کو تو آپ کے لیے ضروری بھی ہے کہ آپ یہ سارے کریکٹرسٹکس رکھیں اپنی آرگنائزیشنل کلچر میں لیکن ایک خاص دائرے میں رہ کر.
सेकंड हमारे पास है क्रिएटिंग अ कस्टमर रिस्पॉन्सिव कल्चर, कि कस्टमर रिस्पॉन्सिव कल्चर किस तरह से क्रिएट किया जाता है। आजकल में जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं आजकल के दौर में, पहले तो बहुत ज़्यादा जो है वो ऑप्शंस नहीं होती थी, तो लोग इसलिए यूज़ करते थे वो एक या दो ऑप्शंस ही, लेकिन चूंकि अब कंपेटिटिवनेस इतनी आ गई है तो कस्टमर किसी भी तरफ स्विच कर सकता है। तो उनको अपने साथ लॉयल रखने के लिए आपको जो रिस्पॉन्सिवनेस है कस्टमर्स के लिए उसको बेहतर बनाना होता है। आपको कस्टमर्स की हर बात पूरी करनी होती है विद इन स्पेसिफिक लिमिट्स। तो कस्टमर रिस्पॉन्सिव कल्चर को क्रिएट करने के लिए जो है आपके कौन कौन से करेक्टरिस्टिक्स ज़रूरी हैं, एक नज़र हम देख लेते हैं इस एग्जिबिट को। टाइप ऑफ एम्प्लॉयज़, ऐसे एम्प्लॉयज़ होने चाहिए जी जो कि फ्रेंडली हो, अटेंटिव हो, एंथुजियास्टिक हो, उनकी स्किल्स अच्छी हों, लोगों के साथ जो है वो उनका टैकल करने का तरीक़ाकार बेहतर होना चाहिए। फिर जॉब इन्वायरमेंट की टाइप आप देखते हैं कि जॉब भी ऐसी हो। उसके बाद जो है एम्पावरमेंट, एम्प्लॉयज़ के पर्सपेक्टिव में आप देखेंगे कि सर्विस कॉन्टेक्ट जो है ना एम्प्लॉयज़ का, डे टू डे डिसीजंस उसमें ज़रूरी होते हैं। जब आपके एम्प्लॉयज़ जो हैं कस्टमर्स के साथ डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में होते हैं तो ऑन सिचुएशन उन्होंने क्या डिसीजन लेना होता है रिगार्डिंग द जॉब, रिगार्डिंग द कंप्लेंट्स ऑफ द कस्टमर्स, उसकी एम्पावरमेंट उन्हें होनी चाहिए। फिर रोल क्लैरिटी, अगर आप देखें कि रोल क्लियर होना चाहिए, जो उन्हें स्पेसिफिक जो भी नॉलेज उनको देना चाहिए प्रोडक्ट्स के बारे में, ट्रेनिंग और स्किल्स जो हैं वो प्रोवाइड करने चाहिए अबाउट सर्विस, अबाउट द प्रोडक्ट्स। फिर कंसिस्टेंट डिज़ायर टू सेटिस्फाई एंड डिलाइट कस्टमर्स, कि उनका अपना भी एक होना चाहिए कि कस्टमर्स को जो है वो सेटिस्फाई करें और उनको खुश रख सकें उन आपकी ऑर्गेनाइजेशन की जो है वो प्रोडक्ट से सर्विस से रिलेटेड। तो ये करेक्टरिस्टिक्स हैं जी कस्टमर रिस्पॉन्सिव कल्चर के, और ये प्रॉब्लमेटिक भी हो सकते हैं, इश्यू भी बन सकते हैं। किस तरह से? मे बी आपको जो है आपकी डिमांडेड एम्प्लॉयज़ ना मिले, मे बी आपकी जो जॉब इन्वायरमेंट है वो इस तरह से ना हो, ज़्यादा एम्पावर करना एम्प्लॉयज़ को प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, वो कस्टमर्स को मे बी सेटिस्फाई ना कर सकें या सही डिसीजन ना ले सकें। रोल क्लैरिटी में अगर आप नॉलेज, स्किल्स, ट्रेनिंग्स पे बात करें तो ट्रेनिंग पर बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है, ये भी इशू बन सकता है। और ज़रूरी नहीं है कि हर जो एम्प्लॉय है उसकी ख्वाहिश हो कि जी कस्टमर सेटिस्फाई हो सके। कुछ लोग सिर्फ अपनी जॉब भी कर रहे होते हैं और मजबूरी में भी कर रहे होते हैं, तो ये उनकी इंटरनल विश तो नहीं हो सकती। तो ये इस तरह से इश्यूज बन सकते हैं जो आपके करेक्टरिस्टिक्स हैं। ज़रूरी है ये कस्टमर रिस्पॉन्सिव कल्चर के करेक्टरिस्टिक्स, और इनको इश्यू बनने से रोका जा सकता है अगर इनको सही तौर पर लेकर चला जाए। लास्ट वन इज क्रिएटिंग अ सस्टेनेबिलिटी कल्चर, कि किस तरह से एक सस्टेनेबल कल्चर क्रिएट करना है। आपने कोई भी कल्चर इस्टेब्लिश किया है ऑर्गेनाइजेशन में बाय टॉप मैनेजमेंट, बाय द फाउंडर्स, और उसके बाद फिर उसको मेंटेन रखना, सस्टेन रखना एक बहुत बड़ा इश्यू है। इस पे स्पेशली जो है वो काम चाहिए होता है, ऑन गोइंग प्रोसेस है जी ये पूरा, कि आपने उसी रास्ते पर ही चलना है जी, उसी तरह से ही काम करते रहना है ताकि आपका कल्चर सस्टेन रहे और आप मज़ीद फ्लरिश कर सकें। तो ये जो 3 इश्यूज थे इनके करेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़े इन कल्चर्स के, इनोवेटिव कल्चर, कस्टमर रिस्पॉन्सिव कल्चर, इनके हमने करेक्टरिस्टिक्स पढ़े हैं और ये किस तरह से इश्यू के तौर पर देखे जा सकते हैं, ये प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं, हमने उनको डिस्कस किया है। यहाँ हमारा जो है आज का टॉपिक ख़त्म होता है, कंस्ट्रेंट्स और मैनेजमेंट। So in today's topic we have basically discussed about 3 things. सबसे पहले हमने establishing and maintaining culture देखा है कि किस तरह से establish होता है और maintain होता है। फिर हमने देखा है कि किस तरह से एम्प्लॉयज़ कल्चर को लर्न करते हैं, एंड इन द लास्ट हमने करंट इश्यूज देखे हैं ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर में। इनसे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, यू गाइस आर वेलकम टू आस्क इन व्हाट्सएप ग्रुप। थैंक यू सो मच फॉर योर अटेंशन। फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।